کس چیز کا نام ہے؟ عید غدیر کس چیز کا نام ہے؟ عید غدیر، جشن غدیر و روز غدیر اس دن کا نام ہے جس دن امت اسلامیہ ولایت کے نظام کو سمجھنے کا شعور پیدا کر لے اپنے اندر، اور جس دن مبلغ ولایت ان کے درمیان اعلان نظام ولایت کرے اور امت بخن بخن کے بجائے یہ کہے کہ سمعنا و اطعنا، سر آنکھوں پر یہ نظام اللہ، جس دن امت کہے فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، ہم نے طاغوت کو چھوڑ دیا اور اللہ کے نظام پہ ایمان لے آئے، اس دن کا نام روز غدیر ہے، اس دن کا نام عید غدیر ہے.